channel. کسی نے مجھے فون کیا, مسلسل ایک ہفتے سے ان کی کالز آ رہی ہیں کہ کسی اداکار نے یہ بات کہی ہے کسی ڈرامے میں, وہ بات یہ کہی ہے کہ اللہ نے مرد کو اپنی فطرت پہ پیدا کیا ہے, اور جیسے اللہ شرکت برداشت نہیں کرتا ایسے مرد بھی شرکت برداشت نہیں کرتا. میں نے وہ ڈرامہ نہیں دیکھا, وہ کلپ نہیں دیکھا, پوری بات تو آدمی جب تک وہ پورا کلپ نہ دیکھے کر نہیں سکتا, لیکن اگر صرف اتنی بات ہے کہ اتنی بات کسی نے کہی ہے کہ اللہ نے مرد کو اپنی فطرت پہ پیدا کیا ہے, تو محض اتنی بات پہ گستاخی کے فتوے لگانا ٹھیک نہیں ہے. کسی کے کلام کا صحیح مطلب بھی نکلتا ہو غلط بھی نکلتا ہو تو شریعت میں حکم ہے کہ صحیح مطلب پہ لے کے جاؤ اس کو. ہم جان بوجھ کر غلط کیوں لے کے جا رہے ہیں؟ تو یہاں فطرت جو ہے نا, کسی کی جو ذاتی صفت ہوتی ہے اس کو بھی فطرت کہا جاتا ہے, کہتے ہیں اسے تو بائی نیچر ایسا ہے. تو اللہ کی فطرت ہے وہ شرکت برداشت نہیں کرتا, یعنی اس کی ذاتی صفت ہے. اور یہ جو کہا کہ مرد کو اپنی فطرت پہ پیدا کیا تو گویا مرد کو اللہ کے ساتھ شریک کر دیا. بھائی آگے مثال سے بات بتائی جا رہی ہے کہ ہر وصف میں شرکت مراد نہیں ہے, صرف اس میں اللہ کے ساتھ تشبیہ دی جا رہی ہے کہ جیسے اللہ تعالیٰ میں غیرت بہت ہے, وہ سب کچھ نافرمانی برداشت کر لیتا ہے شرکت برداشت نہیں کرتا, تو مرد بھی بیوی کی بد زبانی نافرمانی یہ برداشت کر لیتا ہے, کسی دوسرے سے وہ اس کا ایسا ریلیشن جیسے شوہر سے ہوتا ہے یہ مرد برداشت نہیں کرتا. اس میں کوئی اتنی بڑی خرابی نہیں ہے کہ فوراً فتوے ٹھوکنا شروع کر دیں, ہم لوگ فتوے لگانا شروع کر دیں. باقی اور کوئی بے احتیاطی والا کلام کیا ہے تو میں اس سے بری ہوں, مجھے معلوم نہیں ہے. میں تو صرف ہمیں کسی اداکار کی حمایت تھوڑی کرنی ہے, ہمیں تو اصول اور ضابطے بیان کرنے کہ اگر صرف اتنی بات ہے تو یہ گستاخی کی بات نہیں ہے. حدیث میں آتا ہے تخلقو بھی اخلاق اللہ, اللہ کے اخلاق اختیار کرو. تو حالانکہ اخلاق اللہ کے اخلاق تو خلق کی جمع ہے, خلق تو جس طبیعت پہ انسان پیدا ہوا, اللہ پیدا تھوڑی ہوئے. تو اگر آپ غلط گھسیٹنا چاہیں کسی کی بات کو تو گھسیٹتے چلے جائیں, گھسیٹ دس چیزیں نکال لیں گے. صحیح بات بھی کوئی کر رہا ہوگا نا, اس کو بھی غلط لے جا سکتے ہو. تو اخلاق کا مطلب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ جواد ہے, کریم ہے, معاف کرنے والا, تو یہ صفات اپناؤ. حدیث میں آتا ہے ان اللہ جمیل یحب الجمال, اللہ جمیل ہے تو تمہیں بھی جمیل دیکھنا چاہتا ہے. تو کیا مطلب, آپ نے اللہ کو بھی جمیل کہہ دیا, مخلوق کو بھی جمیل بننے کی ترغیب دی, کیا مخلوق اللہ جیسا بن سکتی ہے؟ بھائی صفت جمال میں بتایا جا رہا ہے کہ اللہ جیسا بنو, اور جمال کی صفت میں بھی اتنی صفت نہیں آئے گی جتنی اللہ میں, اللہ کے جمال کی تو کوئی انتہا ہے ہی نہیں. تو یہاں بھی اللہ جب شرکت برداشت نہیں کرتا, وہ غیرت تو بہت اعلیٰ درجے کی ہے, مخلوق اس کے برابر نہیں پہنچ سکتی. تو غیرت میں تشبیہ دی جا رہی ہے, اور وہ تشبیہ بھی صرف غیرت میں دی جا رہی ہے, غیرت کی کوانٹیٹی یا کوالٹی میں نہیں دی جا رہی ہے. اور اگر کوئی شخص یہ میسج دینا چاہ رہا ہے, دیکھو ڈراموں میں تو لبرلزم اتنا پھیلایا جاتا ہے, ڈراموں میں تو یہ چیزیں بتائی جاتی ہیں کہ بیوی کا اگر کسی سے غلط تعلق ہو کوئی بات نہیں, معاف کر دینا چاہیے, براڈ مائنڈیڈ ہم, کوئی دقیانوس تھوڑی ہیں. اگر کسی ڈرامے میں یہ میسج دیا جا رہا ہے کہ مرد یہ چیز برداشت نہیں کرتا, تو یہ تو عین شریعت کے مطابق ہے نا. تو اس اچھے میسج کو نہیں دیکھا جا رہا کہ کوئی, ویسے تو ڈرامے دیکھنا غلط ہے, کہیں آپ ڈرامے دیکھنا نہ شروع کر دیں, لیکن بعض دفعہ ڈرامہ غلط ہونے کے باوجود اس سے جو میسج جا رہا ہوتا ہے وہ میسج ٹھیک ہوتا ہے. تو میسج تو ٹھیک جا رہا ہے نا یہ, کہ غیرت کا ماحول کریٹ کیا جا رہا ہے جو کہ ڈراموں میں ہوتا نہیں ہے. تو اس پہلو کو ترجیح کوئی نہیں دے رہا کہ یار پہلی دفعہ کوئی ایسا ڈرامہ ہے جس میں یعنی یہ دکھایا جا رہا ہے کہ مرد بیوی کی کسی اور کے ساتھ شرکت برداشت نہیں کرتا. تو تھوڑا غیرت کو پروموٹ کی, پورا ڈرامہ ہو سکتا ہے پورے ڈرامے میں اس کی آخر میں وہی بے غیرتی پھیلائی جا رہی ہو, مجھے نہیں پتا, میں نہ اللہ کی قسم میں نے یہ ڈرامہ دیکھا ہے, لیکن میں تو اصول کی بات کرتا ہوں نا. اصول آپ کیسے, جب تحقیق نہیں ہے تو باتیں کیوں کر رہے ہو, اس مسئلے کی تو تحقیق ہے نا, حقیقت کیا ہے جو لوگ بیان کر رہے ہیں وہ میں بتا رہا ہوں کہ لوگوں سے ہم نے یہ سنا ہے کہ اس بات کو پکڑ رہے ہیں. تو صرف اتنی بات پکڑنے کے لائق نہیں ہے. اس ڈرامے میں اور اگر کوئی خرافات ہیں
یا آخر میں آ کے غلط میسج دیا جا رہا ہے تو وہ ذمہ دار ہیں، اس کی میں کبھی بھی اس کی حمایت نہیں کر رہا. تو آج بہت معاملہ یہ سنگینی بڑھتی چلی جا رہی ہے، اس سے بہت معاملہ خراب ہوگا بتا رہا ہوں میں، نفرتیں پھیلیں گی اس سے، لبرل لوگ دین کے قریب آنے کے بجائے دور ہو جائیں گے، بولیں گے بھائی یہ تو بولنے نہیں دیتے، کچھ بات نہیں کرنے، ہم اچھا میسج بھی دے رہے ہیں تو یہ اتنا زیادہ اس پہ سختی کرتے ہیں کہ ہمیں بولنے پر پابندی لگا دی ان لوگوں نے. تو اس سے کیا ہوگا بھائی، معاشرے میں کوئی خیر پھیلے گی؟ تو ہر ایک کی بات کا صحیح مطلب بھی نکلتا ہے، غلط بھی نکلتا ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ مرد کی فطرت ہے، اللہ نے اس معاملے میں مرد کو غیرت مند بنایا، یہ مطلب ہے بس. جیسے اللہ شرک برداشت نہیں کرتا تو مرد بھی شرک برداشت نہیں کرتا. اس پر ایک اشکال ہو سکتا ہے کہ شرکت تو عورت بھی برداشت نہیں کرتی، یہ ایک ویسے ایک نارملی ہٹ کے نا، کہ کوئی یہ کہہ سکتا ہے یہ کلام ہی غلط ہے. بھائی عورت کہاں سوکن برداشت کرتی ہے، عورت برداشت کر لے گی میاں کے کسی سے تعلقات ہوں؟ تو جو اداکار ہے نا ایکٹر، اللہ کی قسم مجھے اس کا نام بھی معلوم نہیں ہے. کیا آپ کہیں کہ یہ اب ڈراموں اور فلموں کو بھی پروموٹ کر رہے ہیں یہاں بیٹھ کے؟ میں ڈرامے دیکھنے کو جائز نہیں سمجھتا، نہ فلمیں دیکھ، ڈرامہ جب نہ جائز تو فلم کہاں سے جائز ہو گئی. لیکن آپ مذہب کا ایسا استعمال نہ کریں کہ جس سے لوگ مذہب کے قریب آنے کے بجائے مذہب سے دور ہو جائیں، ڈر جائیں کہ بھائی یہ بڑا بہت خطرناک لوگ ہیں، یہ کسی بھی وقت مار دیں گے، یہ ٹکر مار دیں گے. تو یہ ایک اشکال کیا جا سکتا ہے کہ یہ شرکت تو عورت بھی نہیں برداشت کرتی تو مرد کے ساتھ، تو یہ کہنا کہ مرد کو اللہ نے اس معاملے میں اپنی فطرت، تو مراد ہے اس معاملے میں اپنی فطرت پر، یہ لفظ مقدر ہے ہر چیز میں اپنی فطرت پر نہیں، یعنی غیرت کے معاملے میں اور شرکت برداشت نہ کرنے کے معاملے میں اللہ نے مرد کو اپنے جیسا بنایا ہے، من کل الوجوہ نہیں، صحیح ہے نا، صرف نفس وصف میں شرکت ہے، ورنہ اللہ میں یہ وصف بہت زیادہ ہے، مخلوق میں بہت کم ہے. جیسے کوئی کہے یہ شیر جیسا، شیر یہ شیر ہے، شیر تو مطلب بہادری میں، پھر بھی وہ بہادری شیر میں کئی گنا زیادہ ہے. تو یہ اشکال ہو سکتا ہے کہ بھئی یہ تو عورت بھی برداشت نہیں کرتی. تو یاد رکھو برداشت نہ کرنے کی وجہ مرد میں الگ ہے، عورت میں الگ ہے. حکومت، کوئی ملک کا صدر ہو، وزیر اعظم ہو، وہ حاکم ہے نا، اس کے ماتحت لوگ ہوتے ہیں، تو وہ اپنی حکومت میں شرکت برداشت نہیں کرتا، وہ اپنی حکومت میں شرکت برداشت نہیں کرتا کہ میرے جو ماتحت ہیں تو ان کا امیر میرے علاوہ بھی کوئی اور ہو. یہ حاکمیت والی جو شرکت ہے یہ اللہ کی شان ہے کہ اللہ کہتا ہے میں جب معبود ہوں، میں بادشاہ ہوں، میں حاکم ہوں، تو میں ہی ہوں سب کچھ تمہارا اکیلا، یہ شرکت میں برداشت نہیں کروں گا. تو عورت مرد کے ماتحت ہوتی ہے، اس کی فرما بردار ہوتی ہے، شرعاً بھی، شریعت کی روشنی میں بھی، عقل کی روشنی میں بھی وہ ماتحت ہوتی ہے. تو مرد اپنے تحت ماتحت تو بہت سارے رکھ سکتا ہے، لیکن وہ یہ برداشت نہیں کرتا کہ میرے جو ماتحت ہیں وہ میرے علاوہ بھی کسی کو حاکم تسلیم کریں، میرے علاوہ بھی کسی کو بڑا تسلیم کریں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اس کی اور آسان مثال دیتا ہوں میں. جبکہ عورت جو برداشت نہیں کرتی نا، وہ کسی اور وجہ سے، وہ حاکمیت کی وجہ سے نہیں، وہ سربراہ ہونے کی بیس پہ نہیں، وہ ویسے ہی برداشت نہیں کرتی کہ بھائی میں جس سے ٹوٹ کے محبت کرتی ہوں وہ کسی اور کی طرف کیوں جا رہا ہے. تو مرد جو برداشت نہیں کر رہا شرکت، وہ محبت بھی اور حاکمیت بھی. اس کی مثال ہے جیسے دیکھو، بچے کسی کے بہت سارے ہو نا، تو باپ کی ایک کی طرف میلان زیادہ ہو تو دوسرے بچے بھی جیلیسی کا شکار ہوتے ہیں کہ ابا اس کو زیادہ فری کیوں کرا رہے ہیں، ابا تو ان کے بھی جتنے ہمارے بھی اتنے ہی ہیں. تو بچے تو یہ چاہیں گے ابا 100%، جیسے یعقوب علیہ السلام کے جو بیٹے تھے نا، انہوں نے یوسف علیہ السلام کو کنویں میں ڈال دیا جیلیسی میں، یہ جیلیسی الگ ہے. اور ایک ہوتا ہے کہ باپ یہ قطن برداشت نہیں کرتا کہ بچے میرے علاوہ بھی کسی کو باپ بنا لیں، یہ تو ایسی چیز ہے کہ اس پہ تو وہ آگ کر دے گا اولاد کو. پہلی والی جو جیلیسی ہے نا، اس کا حل بھی ہے، علاج بھی ہے، اور وہ قابل برداشت بھی ہے، اور ہمیشہ سے برداشت ہوتی آ رہی ہے، سوکنے سوکنوں کو برداشت کرتی رہی ہیں، ٹینشن میں ہی کریں. بچے اپنے جیسے دوسرے بہن بھائیوں کو برداشت کرتے رہے ہیں، بلکہ ہم نے تو بچپن میں یہ دیکھا ہے کہ نیا والیم آتا ہے نا، جب بچوں کا نیا ورژن آتا ہے، تو وہ جو 2-3 سال کا بچہ ہوتا ہے نا، اس کو بھی جب چھوٹے بچے کو والدین زیادہ پیار کر رہے ہوتے ہیں نا، اس کو تکلیف ہو رہی ہوتی ہے، وہ غصے ہو رہا ہوتا ہے کہ بھائی میری ویلیو اس گھر میں کیا ہو گئی ہے، کم ہے. لیکن یہ قابل برداشت ہے، تبھی برداشت کر رہے ہیں نا، بہن بھائی پیدا ہوتے جاتے ہیں، وراثت میں شرکت بھی ہو رہی ہوتی ہے، تھوڑا بہت منہ بنانے والے منہ بناتے ہیں، لیکن بھائی کیا ہے، ابھی تو فطرت کا ایک حصہ ہے، ابا صرف میرے اکیلے کے تھوڑی، اور بہت سوں کے بھی ابا ابا ہیں. لیکن باپ یہ برداشت کر لے کہ میرے جیسا ایک اور ابا اس گھر میں آ جائے،
وہ گھر میں تالا ڈال کے چلا جائے گا. تو عورت کا بھی سوکن برداشت کرنا یہ تکلیف ہوتی ہے اس کو, اس کو غیرت آتی ہے اس پہ, لیکن یہ غیرت اس نوعیت کی نہیں ہے. مرد جو ہے نا وہ اپنی بیوی میں شرکت برداشت کر لے کہ میری بیوی جیسا اس کا میرے سے تعلق ہے, یہ والی محبت جو شوہروں کے ساتھ ہوتی ہے کسی اور کے ساتھ شیئر کرے, یہ قابل برداشت نہیں ہے. یہ اگر کوئی مرد برداشت کر لے تو وہ غیرت ہی نہیں ہے اس میں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اس کا مطلب ہے وہ غیرت لیس. دیکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ غیرت کسی میں ہو سکتی ہے اور آپ کی ازواج سے زیادہ, لیکن آپ کی ازواج نے سوکنوں کو برداشت کیا حالانکہ ان کو بھی تکلیف ہوتی تھی. حضرت زینب نے حلوہ بنا کے بھیجا, حضرت عائشہ نے حلوہ توڑ دیا کہ میری باری میں دوسری بیوی مداخلت کیوں کر رہی ہے. آپ نے فرمایا غارت امکم, تمہاری ماں کو غیرت آ گئی. صحابہ سے فرمایا غیرت آئی کہ بھائی سوکن کی مداخلت برداشت, یہ بھی غیرت ہے نا بھائی, میرا میاں تو میرا ہی ہونا چاہیے اور میری باری ہے تو دوسری کیوں اس میں مداخلت کر رہی ہے. لیکن اس کا تصور بھی یہ پھر بھی برداشت ہو گئی نا, حلوہ توڑ دیا, پلیٹ توڑ دیا آپ نے, اس کو بیٹھ کے جوڑ دیا, زمان ڈال دی امی عائشہ پر, یہ نارملی چل رہا ہے, یہ سب یہ قابل برداشت ہے اور ہمیشہ سے اسلامی معاشرے میں برداشت ہوتا آ رہا ہے. لیکن یہ کہ اتنا زیادہ معاملہ خطرناک ہو جائے کہ ایک عورت کا ایک میاں ہو تو اس کے ساتھ وہ دوسرے کو بھی اپنے جو محبت شوہر سے کرتی ہے وہی محبت کسی اور کے ساتھ بھی شروع کر دے, تو یہ حاکم جو ہے نا, حاکم جب اپنے جیسا حاکم دیکھتا ہے تو پھر حاکم اسے قتل کرنے کی سوچتا ہے, اسے راستے سے ہٹانے کی سوچتا ہے, اور یہ بغاوت میں آتی ہے یہ چیز. دیکھو آپ کسی حکومت کے تحت رہتے ہو, آپ کا ایک بادشاہ ہے, سعودی عرب کی مثال لے لیں, رعایا ہے نا بہت ساری, ایک بادشاہ ہے, عرب ملکوں میں بادشاہت ہے نا, تو ایک بادشاہ ہے. اب اگر عوام میں کوئی اٹھ کے کہے محمد بن سلمان کو کہ جیسے آپ میرے بادشاہ ہیں تو وہ بھی میرا بادشاہ ہے, تو یہ محمد بن سلمان یہ برداشت کرے گا جملہ؟ وہ کہے گا بھائی اس کا علاج کیا ہے, یہ تو بغاوت میں آ رہا ہے. ایسا ہی ہوتا ہے نا, تو بغاوت کا کیس چل جاتا ہے. تو میں نہیں کہہ رہا بیوی کو بغاوت میں مار دیں آپ, لیکن اس سے تشبیہ دے رہا ہوں کہ یہ ناقابل برداشت ہے. سمجھنے کے نہیں سمجھ رہے؟ تو اسی وجہ سے مرد کو اللہ نے زیادہ شادیوں کی اجازت دی, عورت کو اجازت نہیں, کیونکہ مرد کیا ہوتا ہے, حاکم, امیر, سربراہ. حاکم کا مطلب یہ نہیں کہ عورت اس کی غلام ہے, حاکم کا مطلب جیسے ہم حکومت کے ماتحت ہیں نا, حکومت کے غلام تھوڑی ہے ہم, عوام بادشاہ کی غلام تھوڑی ہوتی ہے, بادشاہ کی ماتحت ہوتی ہے. تو ایسے ہی عورت مرد کے ماتحت ہے, تو ماتحت کثرت سے ہو سکتے ہیں, سربراہ ایک ہی ہوتا ہے. نہیں یاری سمجھ میں تو رہنا, تو کرنا تم نے وہی ہے جو تمہاری سمجھ میں آ رہا ہے. میں صرف نظریے کانسیپٹ کلیئر کر رہا ہوں, میں آپ کو چار شادیوں کی ترغیب نہیں دے رہا, کانسیپٹ کلیئر کر رہا ہوں, کیونکہ بہت سے لوگ یہ بھی اعتراض کرتے ہیں کہ عورت کو چار شادیوں کی اجازت کیوں نہیں ہے, مرد کو کیوں اجازت ہے. بھائی عورت ماتحت ہے تو ماتحت تو زیادہ ہوں, یہ قابل فخر ہے. بھائی جس بادشاہ کے ماتحت زیادہ ہوں تو فخر کرے گا نا, لیکن آپ کے امیر زیادہ ہوں یہ قابل فخر نہیں ہے, یہ غیرت کے خلاف ہے, یہ غیرت کے خلاف ہے. آپ کے دو بادشاہ ہیں تو لوگ کہیں گے نا, ایک سے بھی ڈھنگ سے محبت نہیں کر سکتے. بادشاہوں والی محبت ایک کو دی جاتی ہے, سربراہ والی محبت ایک کو دی جاتی ہے, امیر ایک کو بنایا جاتا ہے, خدا ایک ہوتا ہے, صحیح ہے نا, معبود ایک ہے. اور اسی میں عورت کے لیے سکون بھی ہے. سکون عورت کا اس میں نہیں ہے کہ اس کے میاں ایک سے زیادہ ہوں, یہ سکون نہیں, بے سکونی ہے. کیونکہ سربراہ جب ایک ہوتا ہے نا تو پھر اس کو راضی کرنا آسان ہوتا ہے, محبت کرنا آسان ہوتا ہے. سربراہ جب ایک سے زیادہ ہوں تو یہ ذلت کی بات ہے, یہ عزت کی بات نہیں ہے کہ آپ پر کئی لوگ مسلط ہیں, یہ ذلت کی بات ہے. امیر ایک ہی ہوتا ہے, یہ عزت کی بات ہے. آپ اگر بتاؤ ہمارا ایک وزیر اعظم ہے, ہمارا ایک صدر ہے, ایک چیف آف آرمی اسٹاف ہے, یہ فخر ہے. اگر ہم کسی ملک میں جا کے کہ ہمارے تو 15 چیف آف آرمی اسٹاف ہیں, بولے گا بھائی تمہارا تو بیڑا غرق ہو گیا, تمہیں کیا پتا کہ کس کے حکم کو فالو کرنا ہے کبھی اس کے. تو عورت شوہر کے ماتحت ہے تو دو میاں ہوں گے تو وہ تو پس جائے گی بیچاری چکی میں. وہ کہے گا یہ کرو, وہ کہے گا یہ کرو, وہ کہے گا یہ کرو, وہ کہے گا امی کے یہاں نہیں جانا, وہ کہے گا امی کے یہاں جانا ہے, تو پاگل ہو جائے گی نا وہ. اسی وجہ سے حضرت حکیم الامہ مولانا شرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے کہ جنت میں مرد کو حوریں تو زیادہ ملیں گی, عورتوں کو شوہر ایک ہی ملے گا جنت میں بھی. اب اس پہ بعض خواتین کہتی ہیں مردوں کے اتنے مزے, عورت کا ایک شوہر. تو بھائی جنت کیونکہ مزے اور عزت کی جگہ ہے نا, تو عورت کی عزت ایک شوہر میں ہی ہے. زیادہ ہوتے تو یہ ذلت ہوتی, تو یہ جنت نہیں, یہ تو جہنم بن جاتی اس کے لیے. اور مرد کے لیے فخر کیا ہے کہ اس کے ماتحت بولو بھائی زیادہ ہوں, تو جنت میں 70 حوریں دی جائیں گی, فخر کرے گا, جہنمیوں کو کہے گا ٹھیک ہے نا,
کہ دیکھو تم زنا کیا کرتے تھے، ہم نے حلال پر اکتفا کیا، نظر کی حفاظت کی، نماز کی پابندی کی، آج دیکھو کتنی بڑی تعداد اللہ نے بیویوں کی، سب ہماری ہیں، ساری اپنی ہیں، تو فخر ہے. اور عورت اس پہ فخر نہیں کرے گی کسی جہنمی خاتون سے کہ دیکھو تم برائی سے بچتی نہیں تھی اور برائیاں کرتی تھی تو تمہیں تو کچھ بھی نہیں ملا اور ہمیں 15 شوہر ملے ہیں یہاں پہ. تو وہ جہنم والی بولے گی بھائی جہنم میں تو ہے. صحیح ہے نا؟ تو یہ اسلام دین فطرت ہے. دین فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا، یہ اللہ کی وہ فطرت ہے جس پر اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا ہے. تو یہ بھی میرے بھائی اخلاق میں داخل ہے، خلق میں داخل ہے. کسی کی بات کو صحیح مطلب بھی نکل رہا ہے غلط، تو تمیز سے صحیح مطلب نکال لو، خاص طور پر اس صورت میں جب وہ میسج صحیح دے رہا ہو. جو میسج وہ ڈلیور کر رہا ہے وہ عین اسلام کے مطابق، غیرت کو پروموٹ کر رہا ہے. ڈرامے میں آگے غیرت کو پروموٹ، غیرت کی بات ہے یا نہیں؟ غیرت کو پروموٹ کر رہا ہے کہ بھائی یہ نہیں ہو سکتا. اگر کر رہا ہے، نہیں کر رہا تو جو کر رہا ہے پھر وہ جائے.